السلام علیکم، میرا نام ہے ذیشان عثمانی۔ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں میں نے شیئر کیا تھا کہ 48 آورز کے اندر اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر میں کس طرح 100,000 لوگوں کو سبسکرائبرز کے طور پر لے کر آیا۔ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے جو جنرل میں نے بات کی تھی اس کو سراہا بھی، اور بہت سے لوگوں نے کمنٹس کیے اور سوال پوچھا کہ سارا کام میں نے کیسے کیا تھا، اور یہ کام سارا میں آپ کو بھی سکھا دوں تاکہ آپ لوگ اپنا بھی چینل گرو کر سکیں، اپنے کلائنٹ کا، اپنی ایجنسیز کا، یا جہاں پر بھی جس سے پاس کے بھی آپ کو کام ملتا ہے اس کے چینل کو گرو کر سکیں۔ تو میں نے سوچا کچھ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنا کے یہ پورا پروسیجر آپ کو سمجھا دیا جائے۔ آج اس سیریز کی پہلی ویڈیو ہے جس میں ہم یوٹیوب مارکیٹنگ کے اوپر بات کریں گے۔ اس ویڈیو کے اندر ہم سیکھیں گے کہ یوٹیوب انالیٹکس کیا ہوتی ہیں، آپ کس طریقے سے اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں، کس طریقے سے یوٹیوب انالیٹکس کا رو ڈیٹا آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس سے آپ کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں جو بعد میں ایڈ کو رن کرنے کے لیے، اس کو استعمال کرنے کے لیے آپ کے کام آئے گا۔ تو جناب شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلا کام یہ کریں گے کہ ہم اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر آ جائیں گے۔ میں یوٹیوب چینل کے اوپر آتا ہوں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے 2,27,000 سبسکرائبرز ہیں۔ آپ پہلا کام یہ کریں گے کہ آپ یہاں پہ جا کے کلک کریں گے مینیج ویڈیوز کے اوپر۔ جیسے ہی ہم مینیج ویڈیوز پہ کلک کرتے ہیں دوسری ونڈو ہمارے سامنے کھل گئی۔ اس میں تمام ویڈیوز آ رہی ہیں، مونیٹائزیشن آن لکھی ہوئی ہے، تمام چیزیں آ رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ لیفٹ سائڈ میں دیکھیں گے تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے انالیٹکس کا ٹیب، آپ نے اس انالیٹکس کے ٹیب کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اب یہاں پہ یہ موٹی موٹی انالیٹکس آپ کو بتا رہا ہے، مثال کے طور پہ یہ بتا رہا ہے کہ جی میرے چینل نے پچھلے 28 دن میں، یہ 28 دن یہاں پہ سیدھے ہاتھ پہ لکھے ہوئے آ رہے ہیں، یہاں سے آپ چاہیں تو کیلنڈر سے چینج کر سکتے ہیں کہ آپ کو 28 دن کا ڈیٹا دکھائے، 90 دن کا دکھائے، 7 دن کا دکھائے۔ تو جب جیسے اس کو چینج کریں گے تو یہاں پہ سارے کے سارے یہ جو اس کی اسٹیٹسٹکس ہیں یہ ساری کی ساری چینج ہو جائیں گی۔ 90 دن کریں گے تو 90 دن کے حساب سے آ جائیں گی۔ جو اس کا اسٹینڈرڈ ہوتا ہے وہ 28 دن کا ہوتا ہے، ابھی ہم اسی پہ رکھتے ہیں۔ اب یہ بتا رہا ہے کہ پچھلے 28 دنوں میں میرے چینل نے 7,000 گنا گرو کیا ہے، 6.8 ملین ویوز آئے ہیں، 2,20,000 گھنٹے کی ویڈیوز لوگوں نے دیکھی ہیں، اور 1,34,000 سبسکرائبر ایڈ ہوئے ہیں۔ 1,890 روپے مجھے ملیں گے اس مہینے اپنی یوٹیوب ویڈیو کی مدد سے۔ پھر یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں تو یہاں پہ ریئل ٹائم میں سبسکرائبرز کی تعداد بتا رہا ہے، 2,27,000 ہیں اس وقت۔ اب یہ بتا رہا ہے جو ویڈیوز ہیں وہ کون کون سی ویڈیوز ہیں اور کتنی مرتبہ دیکھی گئی ہیں، یا ٹاپ ویڈیوز آ رہی ہیں۔ سب سے جو ٹاپ ویڈیو ہے وہ پہلی ویڈیو ہے جس میں نے بتایا چینل کے فائدے اور نقصانات، یہ تقریباً 4.9 ملین، 50,00,000 لوگ تقریباً اس کو دیکھ چکے ہیں۔ پھر اس کے دوسرے نمبر پر چپکے فوائد ہیں جو کہ 1,50,000 لوگوں نے دیکھی ہے، ترقی کا فارمولہ 1,20,000، جو تمام لسٹ یہاں پہ آپ کو دے رہا ہے۔ اس کے بعد جب ہم کلک کرتے ہیں ریچ کے اوپر تو اب یہ بتائے گا کہ 30 ملین امپریشن پڑے ہیں، اس کا مطلب میری ویڈیوز کے اوپر پچھلے 28 دنوں میں صرف 3 کروڑ لوگوں نے کلک کیا ہے۔ اگر یہ 3 کروڑ لوگ میرے سبسکرائبر بھی بن جائیں تو یقین جانیے سارے کام چھوڑ کے بس میں یوٹیوب کی ویڈیوز بنانے لگ جاؤں گا۔ ان 3 کروڑ لوگوں نے جو کلک کیا اس میں سے 6.8 ملین لوگوں نے یہ زحمت گوارا کی کہ ویڈیو کو دیکھیں بھی، اور اس میں جو یونیک ویورز تھے وہ 4.2 ملین تھے۔ تو اس وقت میرے پاس 2,00,000 سبسکرائبر ہیں، لیکن اس کے باوجود 42,00,000 لوگ ہیں دنیا میں جو اس وقت میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، اور یہ بہت اچھا اور بہت بڑا نمبر ہے۔ یہ بیسیکلی یہاں پہ آپ کو رائٹ ہینڈ سائڈ پہ فنل بتا رہا ہے کہ 3 کروڑ لوگ آئے، ان 3 کروڑ لوگوں میں سے 3% لوگوں نے، جس کو ہم کلک تھرو ریٹ کہتے ہیں یا سی ٹی آر کہتے ہیں، 9,33,000 لوگوں نے کلک کر کے امپریشن کے اوپر میری ویڈیوز کو دیکھا، اور یہ ٹوٹل جو اس کا واچ ٹائم بنا 28 دنوں میں وہ 62,000 گھنٹوں کا۔ ٹوٹل 2,00,000 گھنٹے بتا رہا تھا پورے چینل کے، 28 دنوں میں یہ 62,000 گھنٹوں کی لوگوں نے ویڈیوز دیکھیں۔ اب یہ بتا رہا ہے جو ٹریفک آ رہی ہے یوٹیوب کے اوپر وہ آ کہاں سے رہی ہے۔ 52% واٹسپ سے آتی ہے میری ٹریفک۔ آپ نوٹ کریں تو میں ہر ویڈیو کے شروع اور آخر میں بولتا ہوں میرا نام ہے ذیشان عثمانی، وہ اسی لیے کہ جب واٹسپ کے اوپر لوگ کلپ بنا کے اس کو کاپی پیسٹ کرتے ہیں تو لوگوں کو باقی ڈیٹیلس پتہ نہیں چلتی۔ موبائل کی اسکرین بھی عموماً چھوٹی ہوتی ہے یا عموماً سن رہے ہوتے ہیں، تو کم سے کم ان کو نام پتہ لگ گیا تاکہ میرے نام کے اوپر میرے چینل کے اوپر آ سکیں۔ میں فیس بک پہ شیئر کرتا ہوں، 25% آڈینس وہاں سے آتی ہے، باقی واٹس ایپ بزنس اور گوگل سرچ ہے۔ گوگل سرچ سے صرف 2% لوگ میرے پاس آ رہے ہیں۔ کون سی پلے لسٹ ہے جو زیادہ دیکھی گئی ہے، اس میں کون سی ویڈیوز ہیں جو سب سے زیادہ ٹریفک کو لے کر آ رہی ہے، تو چپکے فوائد ہے، سیکرٹ آف سکسیس ہے، وے ٹو اسٹارٹ ہے، یہ کر رہے ہیں۔ جو لوگ سرچ کرتے ہیں وہ سرچ کیا ٹرم کرتے ہیں، ذیشان عثمانی لکھتے ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ لکھتے ہیں، پائتھن فار بگنرز لکھتے ہیں، ذیشان عثمانی لکھتے ہیں، تو لوگ اس پیج کے اوپر میرے یوٹیوب چینل کے اوپر آ جاتے ہیں۔ ہم انگیجمنٹ پہ کلک کرتے ہیں،
یہ انگیجمنٹ بتا رہا ہے 220,000 گھنٹوں کی لوگوں نے ویڈیوز دیکھی ہیں. اس میں سے کی مومنٹ کون سے ہیں, کس ویڈیو کے اوپر کس جگہ کے اوپر آ کے آڈینس سب سے زیادہ ان کی ریٹینشن میرے پاس تھی, یہ کمپلیٹ ڈیٹیل آپ کو یہاں سے پتہ لگ جاتی ہے. ٹاپ ویڈیوز کون سی ہیں, پھر یہ میں کمیونٹی پوسٹ کرتا ہوں. آپ اگر دیکھیں چینل کے اوپر آئیں تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے کمیونٹی, یہ ممبر شپ کے بعد سے پہلے, تو یہاں پہ آ کے میں پوسٹ کر سکتا ہوں بالکل اسی طریقے سے جیسے فیس بک کے اوپر پوسٹ ہوتی ہے. جب آپ کا چینل مونیٹائز ہو جاتا ہے تو یہ آپ کو فیسلٹی مل جاتی ہے, تو ساری کی ساری پوسٹ ڈال سکتے ہیں, اس پہ لوگ کمنٹس کرتے ہیں اور جو تمام کام کرنے ہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ ممبر شپس ہے, یہ ممبر شپ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہوتی. دیکھیں آپ کو سیدھا پہ جوائن کا بٹن نظر آ رہا ہے, اس کا مطلب کوئی بندہ میرے پیڈ ممبر ہو سکتے ہیں. پھر ممبر شپ کے الگ الگ لیولس ہیں, تو یہاں پہ میں ڈیفائن کر سکتا ہوں کس ممبر شپ لیول کے اوپر بندے کو کیا ملے گا اور کیا اس کو ایڈوانٹیجز ملیں گے. یہ اسٹور ہے جہاں پہ اپنی آپ مرچنڈائز شیئر کر سکتے ہیں, سیل کر سکتے ہیں. تو میں کچھ شرٹیں بنائی ہوئی ہیں, مجھے سانس نہیں آ رہی, ڈونٹ فورگیٹ, سانو کی, اس قسم کی کچھ مزاحیہ شرٹس بنائی ہوئی ہیں, ٹی شرٹس, مید کیک جو آپ لوگ لے سکتے ہیں, کیلیبری فونٹ, دس از نن آف یور بزنس. اینی وے ہم آتے ہیں واپس انالیٹکس کی طرف. آڈینس بتا رہا ہے جو ٹوٹل آڈینس میرے پاس ہیں وہ 445,000 لوگوں نے میری ویڈیوز دیکھی ہیں, لیکن یونیک جو ویورس تھے وہ 4.2 million تھے. 134,000 سبسکرائبرز نے پچھلے 28 دنوں کے اندر مجھے جوائن کیا ہے. پھر یہ بتا رہا ہے کون سی ویڈیو ہیں جو آپ کی آڈینس کو سب سے زیادہ گرو کر رہی ہیں. اس کا مطلب یہ کس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آڈینس آپ کے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں. وہ جو نمبر 1 کے اوپر میری ویڈیو ہے وہ ہے غربت میں عیاشی, دوسرے نمبر پر ہے اس چینل کو جوائن کرنے کے نقصانات اور فائدے, ورچوئل انٹرنشپ تیسرے نمبر پر ہے, یہ سارے کے سارے آ رہے ہیں, موڈریٹ, ہائی اور ویری ہائی لکھا ہوا ہوتا ہے. سیدھے آپ پہ بتا رہا ہے جو لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں وہ اور کن لوگوں کی ویڈیوز دیکھتے ہیں. نمبر 1 کے اوپر آزاد چائے والا ہیں, سیکنڈ پر قاسم علی شاہ ہیں, بی بی سی, جاوید چودھری, قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن, انجینئر محمد علی مرزا, جنید اکرم, ہشام سرور, میسج ٹی وی, پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال, ریحان اللہ والا, نیو ٹی وی, تختی آن لائن, موٹیویشن انسپائریشن اور مبشر لقمان. یہ وہ ٹاپ 10 ہیں جن کی ویڈیوز میرے والے آڈینس دیکھتے ہیں جو کہ میری سائٹ پر آتے ہیں. تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ ان لوگوں کے چینلز کے اوپر اگر میں اپنا اشتہار چلا دوں تو ساری آڈینس کھینچ کے اپنے پاس لا سکتا ہوں. یہ کرتے کیسے ہیں یہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. اب یہ بتا رہے ہیں جو میرے آڈینس ہوتے ہیں وہ کس ٹائم پہ ایکٹیو ہوتے ہیں. تو اگر آپ دیکھیں تو جو میرے آڈینس ہے وہ 7:00 سے لے کے 11:00 ایکٹیو ہوتے ہیں. یہ زیادہ پرپل ہو گیا, اس کا تو زیادہ لوگ یہاں پہ ایکٹیو ہوئے ہیں. سٹرڈے سنڈے کو تقریباً 4-5 آ جاتے ہیں 7:00 کے بدلے. تو مجھے ٹائم پتہ لگ گیا کہ اگر مجھے کوئی ایڈ رن کرنا ہے تو 7-11 کے بیچ میں کرنا ہے. ٹاپ جغرافیز کہاں سے, 58% لوگ میرے چینل پر پاکستان سے آتے ہیں, 35% انڈیا سے آتے ہیں, بنگلہ دیش, سعودی عربیہ, یونائٹیڈ عرب امیریٹس. آپ مور کے اوپر کلک کریں گے تو یہ ایک کمپلیٹ آپ کو ڈیٹیل بتا دے گا باقی لوگ جو بھی ہیں کون کون سے ملکوں سے آ رہے ہیں. کمپلیٹ ملکوں کی ڈیٹیل آ گئی اور یہ بھی لکھا ہوا آ گیا کتنے ویوز ہوئے ہیں. 518 ویوز ہوئے ہیں ہانگ کانگ سے, تونیزیا سے 352 ویوز ہوئے ہیں, بیلجیم سے 341 ویوز ہوئے ہیں. یہ ساری کی ساری چیزیں یہاں پر آ رہی ہیں. کتنے پرسنٹ سبسکرائبر ہیں جنہوں نے جو گھنٹی دبا کے بھاگ گئے ہیں. بچپن میں نہیں تو گھنٹی دبا کے ہم بھاگ جاتے تھے کسی گھر سے, تو یہ تمام لوگ گھنٹی دبا کے بھاگ گئے تاکہ ڈھونڈتی بھی میری ویڈیوز واپس ان تک پہنچ سکے. واچ ٹائم میں سبسکرائبرس کی مدد سے کیپشن کی لینگویج ہے اور یہاں پہ آ گیا میل اور فیمیل. جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا 17% فیمیل میرے چینل پر آتی ہیں, ان کو میری آواز پسند نہیں ہے, میل کو آواز پسند ہے شاید, تو وہ 82% آتے ہیں. پھر یہاں پہ آ جاتا ہے ایج کا بریکٹ, 18-24 کے 29% لوگ ہیں, 35-34 یہ میری سب سے بڑی آڈینس ہے جو 36% ہے, اور 35-44. تو ان تین آڈینس کو کمبائن کر لیں تو بیسیکلی میرا جو آڈینس ہے وہ 18-44 کے بیچ میں ہے. 44 کے بعد اگر آپ ہو جائیں بزرگی میں آ جائیں تو آپ لوگ میرے چینل کو پسند نہیں آتا, آپ کو میری باتیں بچکانا لگتی ہیں, اور 13-17 کے درمیان میں ہیں یا اس سے بھی چھوٹے ہیں تو سرے سے آپ کو میری بات سمجھ میں ہی نہیں آتی. تو میرے چینل کی جو مین آڈینس ہے وہ 18-44 کے بیچ میں ہے. اب ہم ریونیو کے اوپر کلک کرتے ہیں. اب یہ بتا رہا ہے 1890 روپے مجھے اس مہینے ملیں گے اور ٹاپ ارننگ میری ویڈیوز کون سی ہیں. اس میں اچھا ٹرانزیکشن ریونیو میں دیکھیں, چینل ممبر شپ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ پاکستان سے باہر دوسرے ملکوں سے ہیں تو آپ چینل کی ممبر شپ لے سکتے ہیں, تو 90 روپے مجھے ملیں گے چینل ممبر شپ سے. سپر تھنگس یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کمنٹ کرتے ہیں تو باہر ملکوں میں اگر آپ ہیں تو آپ کے پاس آپشن آتا ہے کہ کسی بندے کی بات سے آپ کو فائدہ پہنچا, آپ کو اس کو تھینک یو بولنا ہے, تو آپ ساتھ میں پیسے دے سکتے ہیں. تو آپ اس میں مجھے 1 روپے سے لے کے یا 1 پیسے سے لے کے $5,000 تک جو چاہے دے سکتے ہیں. تو آپ بتا دیجئے کہ جی مجھے کانٹینٹ پسند آیا اور یہ 2 روپے کا انعام آپ کی نظر.
تو وہ مجھے سپر تھینکس کے طور پہ ملے گا. اسی طریقے سے جب میری ویڈیو کا پریمیئر ہو رہا ہوتا ہے تو آپ سپر کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. یہاں پہ سپر چیٹ لکھا ہوا ہے تو آپ کمنٹ کریں گے لیکن ساتھ میں آپ کچھ نہ کچھ پیسے لگا دیں گے, کوئی اسٹیکر دے دیں گے, کوئی دل کا نشان بنا دیں گے, اس کے پیسے کٹ جائیں گے اور وہ پیسے مجھے مل جائیں گے. اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے ایڈوانس موڈ. اس ایڈوانس موڈ کے اوپر کلک کریں. جو تمام باتیں میں نے بتائیں وہی تمام باتیں یہاں پر آ رہی ہیں لیکن مکمل ڈیٹیل کے ساتھ, ویڈیوز کے بارے میں, سبسکرائبر کے بارے میں. اب دیکھیں ایک ایک ویڈیو کا لکھا ہوا آ رہا ہے, کس ویڈیو پہ کتنے ویو ہوئے, کتنے گھنٹے دیکھی گئی, کتنے سبسکرائبر اس ویڈیو کی وجہ سے آئے. چینل کے فوائد و نقصانات کی وجہ سے 28 دنوں میں 4000 سبسکرائبر آئے. چپ کے فوائد کی مدد سے 5000 سبسکرائبر آئے. اس ویڈیو نے کتنے پیسے ارن کیے. آپ سبسکرپشن اسٹیٹس پہ چلے جائیں, آپ ڈیٹ پہ چلے جائیں, آپ جینڈر کے اوپر چلے جائیں, یہ کمپلیٹ آپ کو ڈیٹیل دے رہا ہے. اصل کام جو ہوتا ہے ڈیٹا سائنٹسٹ کا وہ یہ ہوتا ہے آپ اس پہ کلک کریں ایرو کے اوپر. اب یہ پوچھ رہا ہے کہ آپ کو گوگل شیٹ میں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے, سی ایس وی کوما فائل میں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. جب آپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو پوری شیٹ آپ کے پاس آ جاتی ہے. اب اگر آپ کو پائتھن آتی ہے تو آپ ساری کی ساری انالیسز کر کے اس میں ایک سے ایک انالیسز, ایک سے ایک چارٹ بنا سکتے ہیں. بہت سارے یہ بھی آپ کو بنا کے دیتا ہے, باقی آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. تو یہ وہ اصل چیز ہے جس کی مدد سے آپ اس کو رن کر کے اپنے لیے ایک اچھی مارکیٹنگ نکال سکتے ہیں اور مارکیٹنگ کمپین بنا سکتے ہیں جس سے اور سبسکرائبر بہت سستے میں آپ کو مل جائیں. اس وقت امریکہ کے اندر جو یوٹیوب کی سبسکرائبر کی ایکوزیشن کاسٹ ہے وہ تقریباً آن ایوریج $23 ہے پر سبسکرائبر. پاکستان میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا جب میں نے کمپین رن کی تو مجھے ₹2.15 کا ایک سبسکرائبر ملا. کہاں $23 اور کہاں پاکستانی ₹2.15. اور 10 سال میں ہم لوگ بھی $23 پہ پہنچ جائیں گے. تو یہ آپ کا ریئل اسٹیٹ کی طرح ایک اسیٹ ہے, ڈیجیٹل اسیٹ. اگر آپ کے پاس کروڑ روپے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ یوٹیوب کو آپ ایز اے انکم جوائن کریں تو کروڑ روپے جھونک دیجئے. اس کے بدلے میں آپ کو 50 لاکھ سبسکرائبر مل جائیں گے. تقریباً 1 ملین سبسکرائبر اگر آپ کو مل جائیں تو آپ بہت آرام سے $10,000 سے اوپر کما سکتے ہیں. اب دیکھیے میرے پاس صرف 2 لاکھ سبسکرائبر ہیں اور تقریباً $2,000 میں کما رہا ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 1 لاکھ سبسکرائبر سے آپ کو $1,000 مل جاتے ہیں. 1 ملین سبسکرائبر آپ کے پاس ہو جائیں تو آپ کم سے کم بھی نہیں تو $10,000 کما سکتے ہیں. جس طرح وہ جی ایف ایکس مینٹر ہمارے پاس چینل ہے علی دینا صاحب کا, تو ان کے پاس 1 ملین ہے. تو اس طریقے سے باقی مزید ٹولز میں ہم پڑھیں گے کہ کس طرح معلوم ہو سکتا ہے کہ کون سا چینل کتنے پیسے کما رہا ہے. تو امید کرتا ہوں چینل انالیٹکس کا, یوٹیوب انالیٹکس کا یہ چھوٹا سا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا. یہ کائنڈ آف صرف اس میں اسکرین دکھا رہا ہوں, اس میں آپ کو شکل نظر نہیں آ رہی, لیکن میں اس لیے دکھانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کام کی بات کر سکیں. میری شکل کو دیکھنے سے تو آپ نے کچھ سیکھنا نہیں ہے, تو کم سے کم اسکرین دیکھ کے کچھ نہ کچھ سیکھ جائیں. یہ موڈ اگر آپ کو پسند آتا ہے تو میرے لیے بہت زیادہ آسان ہے, نہ سامنے کیمرہ رکھنا پڑتا ہے اور ساتھ میں آپ کو بتا بھی سکتا ہوں. تو مجھے بتائیے گا, پھر ہم اس موڈ کو کنٹینیو کریں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور اس سے کچھ سیکھنے کا موقع ملا تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگر یہ سلسلہ اس طرح چلتا رہا تو میرے لیے مسئلہ نہیں, انشاءاللہ تعالی میں پوری کی پوری ڈیجیٹل مارکیٹنگ, بلاک چین, ڈیٹا سائنس, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, کوانٹم کمپیوٹنگ اور میٹاورس ساری کی ساری آپ کو اس طرح اسکرین کے اوپر پڑھا دوں گا. تو آپ ضرور بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کے کام کی ہے یا نہیں, اور اگر آپ کو پسند آئے تو پھر انشاءاللہ تعالی میں اس پہ مزید ویڈیو بناؤں گا. میری باتیں سننے کا شکریہ. میں ہوں آپ سب کا ذیشان عثمانی, اور اگر آپ نے یہ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ضرور کر لیجیے تاکہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کو اس سے اچھے نمبر دکھا سکوں. تھینک یو.